السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارا جزو ایمان ہے اور ہماری رگ جان کا حصہ ہے. مسلمانوں کے بچے بچے کے خون میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت موجود ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے بارے میں اشارتاً بھی کوئی بات کہی جائے یا آپ کے بارے میں نازیبہ کلمات، یہ گستاخی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسلمانوں کے لیے ناقابل برداشت ہے. آج خوشاب میں بینک کے گارڈ نے بینک مینیجر کو گستاخ رسول قرار دے کر قتل کر دیا. یہ اقدام یقیناً ماورۂ قانون اقدام ہے، کیونکہ پاکستان میں الحمدللہ قانون موجود ہے 295C کا، جس کے اندر یہ بات بالکل واضح طور پہ موجود ہے کہ کوئی بھی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نازیبہ کلمات کہنے کا یا لکھنے کا مرتکب ہوتا ہے، یہ کسی بھی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین رسالت میں کا مرتکب ہوتا ہے، تو اس کی سزا عدالت سے اس کے لیے سزائے موت ہے. اس قانون کے ہوتے ہوئے پھر اس قسم کے جو ماورۂ قانون اقدام ہیں، اس کے دو بنیادی جو نقصانات ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں. ایک نقصان یہ نظر آتا ہے کہ بہت سے افراد ایسے واقعات کو اور ایسے حادثات کو بنیاد بنا کر اس قانون کو، جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کا قانون ہے، اس کو کالا قانون قرار دے دیا جاتا ہے. اور دوسرا بنیادی نقصان ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ بہت سے افراد اس چیز کو بنیاد بنا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بعض لوگوں کو گستاخ قرار دے دیتے ہیں، اور جب تحقیقات کی جاتی ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ وجوہات صرف اپنی ذاتی رنجشیں یا ذاتی اختلافات تھے. اس قسم کے واقعات کی وجوہات کیا ہیں، اسباب کیا ہیں؟ اسباب بنیادی طور پہ ہمیں دو نظر آتے ہیں. ایک اس کا بنیادی سبب یہ ہے کہ جب مسلمان یہ دیکھتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی جا رہی ہے اور اس مجرم کو قرار واقعی سزا نہیں مل رہی، اس قانون کو باقاعدہ طور پہ حرکت میں لا کر اس کو گرفتار کر کے اس پر مقدمہ چلا کر اس کو قرار واقعی سزا نہیں دی جا رہی، تو یہ مسلمانوں کو مزید اشتعال دلانے کا باعث بنتا ہے. اور دوسرا اس کا بنیادی سبب جو ہے وہ ہمارے ہاں عوام الناس کے اندر شعور اور تعلیم کی کمی ہے. بہت سے افراد یہ نہیں سمجھ پاتے ہیں کہ کون سی چیز ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو ہے وہ گستاخی کا مرتکب ہونا ہے، اور کون سی چیز ہے جو واقعتاً ایک ایسا عمل ہے جو کہ دین اسلام کے لحاظ سے اس کو درست یا غلط اس کو قرار دیا جا سکتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا حل کیا ہے. ہماری نظر میں اس کے تین حل ہیں. ایک حل یہ ہے اس قانون کے اندر جو ابہام ہے اس کو واضح کیا جائے تاکہ جو مجرم ہیں اس کو راہ فرار نہ مل سکے، اور وہ ایسا نہ ہو کہ اس کو حفاظت کی جائے اس کی اور اس کو ملک سے فرار کرا دیا جائے، اور ایسا نہ ہو کہ کوئی بے گناہ اس قانون کی گرفت میں آ جائے اور اس کو سزا مل جائے. تو لہذا اس قانون کے اندر جو ابہام ہے اس کی وضاحت ہونی چاہیے. دوسرا اس کا حل جو ہے وہ یہ ہے کہ جو واقعتاً مجرم ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے، اور جو ذمہ داران ہیں حکومت کے اندر، جو اعلیٰ منصب پر اعلیٰ عہدوں پر جو افراد موجود ہیں، وہ ناموس رسالت کے تحفظ، ختم نبوت کے تحفظ، احترام صحابہ کے تحفظ کے لیے جو قوانین اس ملک کے اندر موجود ہیں اس کی پابندی کروائی جائے. یہ ذمہ داران کا جو ہے وہ ذمہ ہے، یہ ملک کے اعلیٰ اقتدار پر میں بیٹھے ہوئے افراد، مقتدر حلقوں میں موجود افراد جو مسلمان ہیں جن کے دلوں میں بھی یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت موجود ہے، یہ ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس حوالے سے وہ اپنا کردار ادا کریں. صرف خط و کتابت سے معاملات حل نہیں ہوتے ہیں بلکہ عملی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. اور تیسرا حل یہ ہے کہ عوام کو تعلیم اور شعور دیا جائے تاکہ جو جذبات ہیں مسلمانوں کے اندر وہ غلط راہ اختیار نہ کر جائیں، جس کے نتائج پورے معاشرے کو، پوری قوم کو بھگتنا پڑتے ہیں، بلکہ عوام الناس کو یہ بتایا جائے کہ کیا چیز ہے جو واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہے، اور اس کے حوالے سے ہمیں کیا اقدامات کرنے چاہیے، کیا معاملات اور کیا رویہ اور کیا کردار ہمیں اختیار کرنا چاہیے. اور اسی طرح یہاں پر یہ بات بھی ضمن ذکر کرتا چلوں کہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہی ہمارے لیے محترم نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس ہی ہمارے لیے محترم نہیں ہے، بلکہ تمام انبیاء کرام کے ناموس ہمارے لیے محترم ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑھ کر اللہ رب العالمین کی جو شان ہے وہ ہمارے لیے سب سے بڑھ کر ہے. لہذا اللہ رب العالمین کے حوالے سے بھی ایسی بات، خصوصاً شرکیہ کلمات، شرکیہ گفتگو، اللہ رب العالمین کی قدر جو ناقدری ہے ہمارے ہاں الفاظ کے اندر بھی، ہمارے عمل کے اندر بھی، ہمارے نعروں کے اندر بھی، وہ اس کو بھی ختم کرنا چاہیے، اور اس کے حوالے سے بھی ہم اقدامات کرنے چاہیے. اللہ رب العالمین ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو بر وقت ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے.